أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فرشتوں پر اللہ کی وحی کا خوف. حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. جب ان فرشتوں کے دلوں سے گھبراہٹ دور ہوتی ہے تو وہ ایک دوسرے سے کہتے ہیں تمہارے رب نے کیا فرمایا, تو اللہ کے مقرب فرشتے کہتے ہیں کہ اس نے حق فرمایا ہے اور وہ عالی مقام اور بزرگ و برتر ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب اللہ تعالیٰ آسمان پر کوئی فیصلہ صادر فرماتے ہیں تو اللہ کے فرشتے اسے اس کی حکم برداری میں یوں اپنے پر مارتے ہیں گویا صاف پتھر پر نرم زنجیر لگنے کی جھنکار ہے, اور یہ فرمان ان فرشتوں تک پہنچ جاتا ہے حتیٰ کہ جب ان کے دلوں سے گھبراہٹ دور ہوتی ہے تو وہ ایک دوسرے سے کہتے ہیں کہ تمہارے رب نے کیا فرمایا, تو اللہ کے مقرب فرشتے کہتے ہیں کہ اس نے جو کہا وہ برحق ہے اور وہ عالی شان مقام اور بزرگ و برتر ہے. اللہ کی اس بات کو شیاطین چوری چھپے سننے کی کوشش کرتے ہیں. یہ شیاطین ایک دوسرے کے اوپر یوں ہوتے ہیں یہ کہتے ہوئے, حدیث کے راوی سفیان نے اپنے ہاتھ کو ٹیڑھا کیا اور انگلیوں کو ایک دوسرے سے ذرا جدا کیا, کہ شیاطین اس طرح ایک دوسرے کے اوپر ہوتے ہیں. سب سے اوپر والا شیطان جب کوئی بات سن لیتا ہے تو اپنے سے نیچے والے کو بتا دیتا ہے, اور وہ اپنے سے نیچے والے کو یہاں تک کہ آخری شیطان وہ بات ساحر یا کاہن کو بتا دیتا ہے. کبھی تو کاہن کو وہ بات پہنچنے سے قبل شہاب اسے جلا دیتا ہے, اور کبھی شہاب کے آنے سے پہلے پہلے شیطان اسے بات بتا چکا ہوتا ہے. تو کاہن شیطان کے بتائی ہوئی بات کے ساتھ 100 جھوٹ ملاتا ہے. اگر کوئی بات اسی طرح واقع ہو جائے تو لوگ کہتے ہیں کہ کیا فلا روز اس ساحر یا کاہن نے ایسے ہی نہیں کہا تھا, چنانچہ صرف اس ایک بات کے سچ ہونے سے اس کاہن کو سچا سمجھ لیا جاتا ہے, حالانکہ وہ بات تو آسمان سے چنو ہی ہوتی ہے. اور نواس ابن سمعان رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ تعالیٰ جب کسی بات کی وحی کا ارادہ کرتا ہے تو اس وحی کا تکلم فرماتا ہے, چنانچہ اللہ تعالیٰ کے خوف سے تمام آسمانوں پر دہشت اور کپکپی طاری ہو جاتی ہے. جب آسمان والے اس آواز کو سنتے ہوں تو بے ہوش ہو کر سجدے میں گر پڑتے ہیں. سب سے پہلے حضرت جبرائیل السلام سر اٹھاتے ہیں. اللہ تعالیٰ اپنی وحی میں سے جو چاہتا ہے ان سے گفتگو فرماتا ہے. جبرائیل ملائکہ کے پاس سے گزرتے ہیں تو وہ پوچھتے ہیں, جبرائیل ہمارے رب نے کیا ارشاد فرمایا, تو جبرائیل السلام کہتے ہیں اس نے حق فرمایا اور وہ عالی مقام اور بزرگ و برتر ہے. پھر تمام فرشتے بھی یہی الفاظ پکارتے ہیں. پھر جبرائیل علیہ السلام اس وحی کو جہاں اللہ عز و جل کا حکم ہوتا ہے پہنچا دیتے ہیں. هذا باب الخوف والخوف عبادہ, یہ خوف کا ایک باب ہے اور خوف بھی عبادت ہے. والخوف من اللہ من اشرف العبادات, اور اللہ سے خوف کھانا یہ عبادت کی سب سے اعلیٰ اور بلند قسم ہے. انواع الخوف, خوف کی قسمیں, خوف عبادہ, خوف عبادت, خوف شرک, خوف شرک, خوف طبیعی, خوف طبیعی. اذا اتاک ثعبان ما تخاف, جب آپ کے پاس کوئی سانپ یا اژدہا آ جائیں تو کیا آپ ڈریں گے؟ نہیں, تخاف منها, ڈریں گے. او نار امامك تخاف منها, او سبع هجم عليك تخاف. تو اس طرح کی کوئی چیز جب آ جاتی ہے, جیسے کوئی جانور آ گیا خطرناک, تو آپ ڈریں گے؟ شیکم ما تخافون, خوف طبیعی. یہ طبیعی خوف ہے, خوف طبيعي. ما تخاف من ابوك, احترام, خوف احترام. آدمی اپنے والد سے نہیں ڈرتا کبھی, بچہ جو ہے باپ سے ڈرتا ہے احترام میں. من شیخك, من المعلم, من هيبه, احترام. اسکول میں اپنے ٹیچر سے, شیخ سے ایک طرح کا ایک روب اور احترام رہتا ہے اور ڈرتا ہے, طبيعي. یہ فطری خوف ہے. هل تعرفون ما هو الخوف الشركي,
اب یہ جانے کی شرکیہ خوف کیا ہے؟ سأذكر لكم مثال. اس کی مثال دیتا ہوں آپ کو. بعض البلدان فيها بعض الكهان او السحرة او القبور والمقامات والاولياء والشركيات فيهابونها يخافونها. بعض شہروں میں قبے، درگاہیں، مزارے اور شرکیہ چیزیں ہیں، تو آپ دیکھیے ایک مزاج بنا ہے کہ لوگ اس سے ڈر محسوس کرتے ہیں. فيقول لصاحبه الذي بجواره ايش هذا الولي ايش هذا الكلام هذا، فماذا يقول له؟ اسكت اسكت تصيبنا مصيبه. جب آپ کہیں گے اس سے جو وہاں پہ جانشین ہوتا ہے، یہ کیا ہے ڈھونک دے تورا تمہارا قبے مزار درگاہ ولی، تو کہے گا ارے چپ رہو چپ رہو، نہیں تو ابھی کوئی مصیبت آ جائے گی، ڈرائے گا، خوف دلائے گا. موجود هذا ولا مش موجود؟ ایسا ہے کہ نہیں؟ هذا اسمه خوف السر وهو شرك بالله. یہ اسمه خوف السر، یہ خفیہ اور سری خوف ہے جو شرک ہے. يعلم الغيب هذاك 10 كيلو 20 كيلو ويتحدثون ويقول اسكت تصيب له مصيبه، هذا خوف السر، هذا الشرك الاكبر. یہ خوف سر ہے، جب آدمی دور ہے وہ کیا پتہ کہ وہ کس حال میں ہے، وہ غیب کے علم میں تو جانتا نہیں، اور پھر اس سے ڈرنا ایسی شکل میں، یہ خوف سر ہے جو شرک اکبر ہے. الخوف من الله يبعث فيك فعل الاوامر وترك النواهي. اللہ کا جب بندہ خوف رکھتا ہے تو اس کا تقاضا یہ ہے کہ اللہ کے حکم کو بجا لائے، اور اللہ نے جن چیزوں سے روک دیا ان سے رک جائے. هو يراك ويعلم حالك. اللہ تمہیں ہر حال میں دیکھتا ہے، تمہارے حالات سے واقف ہے. ويعلم احوالك وتقلبك في الساجدين. اور تمہارے حالات کو جانتا ہے، اور دلوں کا الٹ پھیر، تمہارے سجدے کی حالت کو، ساری چیزوں کو جانتا ہے. هذا هو الخوف. الملائكه تخاف من الله. اللہ کے فرشتے اللہ سے ڈرتے ہیں. سمعت الروايات الملائكه تخاف من الله. آپ نے حدیثوں کو نہیں سنا کہ اللہ کے فرشتے کیسے ڈرتے ہیں؟ ماذا قال ربكم؟ قال الحق. جب پوچھتے ایک دوسرے سے کہ تمہارے رب نے کیا کہا، تو کہیں گے حق کہا. حتى ياتي جبريل فيأذن امر الله. پھر اس کے بعد جبرائیل السلام آئیں گے اور اللہ کا حکم سنائیں گے. اما ما يحصل من مسترق السمع فبعضهم يركب على بعض هكذا. وہ جو اچک کر لیتے ہیں خبریں، بعض ایک دوسرے پر سوار ہو جاتے ہیں. فيلقط الكلمة ويزيد عليها 99، يعني نسبة الصدق عندهم 1%. تو کوئی ایک کلمہ یا جملہ اگر کسی سے اوپر سے پا گئے تو اس میں 99 جھوٹ ملاتے ہیں، اور ایک سچ میں 99 جھوٹ ملا کر کے اپنی بات پیش کرتے ہیں. فلما يسمع الناس منه فيتركون 99% الكذب ويقولون الم يقل تلك الكلمه. اور جب اس سے لوگ کچھ سنتے ہیں اور وہ کوئی بات واقع ہوتی ہے، تو 99 جھوٹ کو چھوڑ دیں گے، اور ایک جو بات رہے گی کہیں گے کہ دیکھو میں نے تم سے نہیں کہا تھا یہ بات. وهذا مشكله الدجالين يتلاعبون بعقول الناس مع انهم يكذبون 99%. جو دجالی قسم کے لوگ ہیں وہ لوگوں کی عقلوں سے کھلواڑ کرتے ہیں، 99 ایک سچ میں 99 جھوٹ ملا کر کے پیش کر کے لوگوں کی عقلوں سے کھلواڑ کرتے ہیں. قل هل انبئكم على من تنزل الشياطين على كل افاك اثيم. افاك يعني اعلى درجه في الكذب. کہہ دیجئے کہ میں یہ نہ بتاؤں کہ شیاطین کس پر آتے ہیں، ہر بڑے جھوٹے پر اور گناہگار پر. لبعدہ. اذن الخوف عباده لا تصرف الا لله. عباده خوف لله وحده عبادت ہے، اور عبادت صرف اللہ کی جائے گی، تو خوف حقیقی صرف اللہ کا ہونا چاہیے. نعم.